بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، خوش آمدید ناظرین۔ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو خدیجہ نام کے بارے میں بتائیں گے۔ اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل ورلڈ آف نیم کو سبسکرائب نہیں کرا تو کر لیں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ ہمارے چینل کی مزید ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ خدیجہ بہت ہی پیارا نام ہے۔ خدیجہ لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے اور خدیجہ نام کی ابتدا تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ خدیجہ نام کا مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی اور ان کے اخلاق کے بارے میں تو آپ سب جانتے ہی ہوں گے۔ یہ پرہیزگار تھی، عورتوں میں سب سے پہلے ایمان لائی تھی اور ان کا موافق دن بدھ جمعہ ہوتا ہے اور ان کا موافق رنگ یعنی کلر سبز اور پیلا ہوتا ہے اور موافق نمبر 6 مانا جاتا ہے اور ان کا لکی میٹل یعنی موافق دھاتو کانسی اور تانبا ہوتا ہے اور ان کا موافق پتھر فیروزی ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو کافی اچھی لگی ہوگی۔ یہ بہت ہی اچھا نام ہے۔ اگر آپ اپنی بچی کا نام رکھیں گے تو آپ کی بچی کے یہ اخلاق ہو سکتے ہیں۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ تو پھر ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو میں اور ایک نیو نیم کے ساتھ۔